दोस्तों, औरत हमारे मुआशरे का एक ऐसा हिस्सा है जिसके बारे में बहुत सारी बातें, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी मफरूज़े और इस तरह की दीगर चीज़ें जो है उनके ऊपर गौर भी किया जाता है, लोग उसके हवाले से डिस्कशन भी करते हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन पर फोकस करके औरत के जो ज़िंदगी का मयार है उसको और औरत के मुआशरे के अंदर किरदार को परखा जाता है। आज की सिंपैथेटिक वीडियो में एक इस्लामिक स्टांस हम लोग बयान करेंगे औरत को लेकर, और साथ ही साथ आप अहबाब की गोशगुजार कुछ अहदीस और कुछ ऐसा कंटेंट करेंगे जिससे इंशाअल्लाह ताला आपको इस मखलूक को समझने के अंदर काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी और साथ ही साथ चीज़ें जो हैं इंशाअल्लाह ताला वो मज़ीद आसानी की तरफ बढ़ेंगी। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए, अगर आप अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल इन्फॉर्मेटिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की अपडेट्स को ऑन कर लीजिए। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ के साथ इजहार यकजहती के लिए पाकिस्तान जिंदाबाद और ISI जिंदाबाद का नारा लगाना हरगिज़ ना भूलिएगा। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि औरत के हवाले से हमें क्या फरमाया गया और कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिन पर गौर करना बड़ा ज़रूरी है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मेराज शरीफ जाना हुआ तो वहाँ जन्नत और जहन्नुम की भी सैर की तो देखा कि जहन्नुम के आज़ाब में जो लोग मुब्तला हैं उनमें अक्सर औरतें हैं, और आप अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाने लगे कि औरतों में वो खामियां बहुत कसरत से पाई जाती हैं जिनकी वजह से वो जहन्नुम में जाए। जहन्नुम में जाने का एक सबब यह है कि औरतें बहुत मामूली बातों पर ज़बान से लानत का जुमला निकाला करती हैं। मसलन दूध पीते बच्चे से अगर कोई बात मजाक के अंदर भी हो जाए या किसी किस्म की कोई बात बच्चा जो है वो गलती से भी कर दे तो औरत एकदम उसके खिलाफ जो है वो कोई ना कोई बदज़बानी कर देती है, और जैसे ही कोई भी बात उसके मिजाज के खिलाफ सादिर हो जाए तो उसे भी वो लानत का कह देती है या कहती है कि तुम मरता क्यों नहीं। और जुमला लानत का हाल ये है कि ज़बान से निकलने के बाद वो कभी बेकार नहीं जाता बल्कि ज़रूर अपना असर दिखाता है। जिस पर लानत की जाती है अगर वो वाकई मुस्तहिक लानत है तो उस पर पड़ जाएगी, और अगर वो मुस्तहिक नहीं है तो जिसने लानत की है उस पर आकर गिरती है। हदीस शरीफ जो है उसके अंदर भी आप अगर थोड़ा गौर कीजिए तो मुलाहिज़ा कीजिए क्या फरमाया कि हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि सरकार दो आलम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने कहते हुए सुना। आप अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे थे कि कोई आदमी दूसरे आदमी पर फ़स्को फुजूर का इल्ज़ाम नहीं लगा और ना ही कुफ्र की लानत करता है, मगर वो लानत उसकी तरफ लौटती है अगर उसका साथी ऐसा नहीं है। ज़रा गौर कीजिए, जो बात है उसकी अहमियत पे गौर कीजिए, बात की जो है वो इंटेंसिटी पर गौर कीजिए और गौर कीजिए कि जो शख्स ये बात करता है उस शख्स को कितना अज़ाब हो सकता है और किसी दूसरे पर लानत मलामत करने का कितना नुकसान है। एक वाक़या आप अहबाब के गोशगुजार करता चलूँ। एक दफ़ा यूँ हुआ कि एक औरत ने अपने बेटे को बचपन के अंदर अपने बेटे को किसी नाफरमानी की वजह से ये बात कह दी कि तू मरता क्यों नहीं, खुदा करे कि तुझ पर लानत हो और खुदा करे कि तू मर जाए। लेकिन उस वक्त उस औरत को शायद ये समझ नहीं थी कि अपनी ज़बान से क्या कलेमात निकाल रही है। वक्त गुजरता गया, समय का पहिया बहुत तेज़ है और बहुत इंटेंस है, आप लोग इस बारे में खूब जानते ही हैं। वक्त गुजरता गया, चीज़ें आगे से आगे प्रोसीड करती गईं। वो टाइम आ गया जब इस औरत ने जो बोया था वो काटना था। हुआ ये कि एक दिन वो औरत अपने बच्चे को स्कूल छोड़कर आई। जब उसे स्कूल छोड़कर वापस आई तो उसके वापस घर आने से पहले पहले उस तक इत्तला पहुंच गई कि तुम्हारा बेटा स्कूल की छत से गिरकर मर गया है। इसी तरीके एक और वाक़या भी बयान किया जाता है। एक पागल औरत फिर रही थी मोहल्ले के अंदर, तो एक बच्चे ने उसको देखकर अपनी माँ से दरियाफ्त किया कि माँ, ये औरत पागल कैसे हुई? मुझे ये पता चला है कि ये हमारे इलाके में रहा करती थी, तो मुझे इसकी तारीख़ के बारे में थोड़ा बताइए। तो उसकी माँ कहने लगी, बेटा ये औरत अपने बच्चे को बचपन के अंदर बद्दुआएं दिया करती थी। इसका बेटा बड़ा हुआ, तरक्की पा गया, स्कूल कॉलेज हर जगह पर डिस्टिंक्शन हासिल करता था, लेकिन जब इसका बच्चा इस काबिल हुआ कि उसकी शादी की जाए तो ऐन शादी से 3 दिन पहले छत से गिरकर मर गया, इस वजह से कि इसने बचपन में अपने बच्चे को बद्दुआ दी थी। खुदा की मखलूक को बद्दुआ देने वाली ये कौन होती? इंसान कभी किसी दूसरे के बारे में कोई बुरी बात ना कहे, क्योंकि वो नहीं जानता कि किस लम्हे किस लहजे वो बात उसके सर पर आकर पड़ जाए और वो परेशान ही रह जाए कि उसने आखिर किस लानती किस मलून घड़ी के अंदर अपनी ज़बान से अल्फाज निकाले। गौर तलब बात है। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि अपने शौहर की नाशुक्री करने वाली औरत के बारे में क्या फरमाया गया। अक्सर जहन्नुम में जाने का दूसरा सबब यह है कि शौहर अगर किसी ज़रा सी बात पर
اپنے مزاج کے خلاف عورت کو کوئی بات کہہ دے تو عورت آگے سے جواب دینا شروع کر دیتی ہے، اور اگر عورت کی مزاج کے خلاف کوئی بات شوہر کر دے تو فوری طور پر عورت اس کے خلاف بدزبانی کا مظاہرہ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ شوہر کوئی مطالبہ اس کی مرضی کے مطابق پورا نہ کرے تو پچھلے تمام احسانات پر ایک جملے سے پانی پھیر دیتی ہے کہ اس مرد نے کبھی میرا حق ادا نہیں کیا، اس مرد نے تو ہمیشہ مجھے ذلیل ہی کیا ہے، میں نے تو کبھی اس میں کوئی بلائی نہیں دیکھی، بس میں ہی ہوں جو اس کے پاس باندی بن کر رہ رہی ہوں، وغیرہ وغیرہ۔ یہ سب ایسے جملے ہیں جو شوہر کی زندگی بھر کے احسانات کو فراموش کر دینے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی اس طرح سے پسند نہیں کرتا۔ حدیث پاک ملاحظہ فرمائیے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ مجھے جہنم دکھائی گئی تو دیکھا کہ اس میں اکثر ایسی عورتیں ہیں جنہوں نے اپنے شوہر کی خلاف ورزی کی، اپنے شوہر کی ناشکری کی اور ان کے احسانات کو فراموش کر دیا تھا۔ اور اگر تم ان میں سے کسی پر احسان کرو پھر تم سے کوئی بات خلاف مزاج دیکھ لے تو کہہ دے گی کہ میں نے تو کبھی بھی تم سے کوئی خیر اور بھلائی نہیں دیکھی۔ یہ وہ باتیں ہیں جن باتوں کے سبب بہت زیادہ نقصان عورت اٹھاتی ہے، لیکن وہ سمجھ نہیں پاتی کہ جو وہ مسٹیکس کر رہی ہے ان مسٹیکس کے دور اثر نتائج کیا ہوں گے۔ تو آباد بڑے غور طلب بات ہے کہ اکثر اوقات ہماری بہنیں ہیں، ہماری بیٹیاں ہیں، ہمارے گھر کے اندر عورتیں ہیں، وہ یہ چیز سمجھ نہیں پاتی کہ جو مسٹیک وہ کر رہی ہیں اس مسٹیک کے نتائج کتنے بھیانک ہوں گے، اس کے نتائج انہیں کس قدر بھگتنے پڑ سکتے ہیں، لیکن وہ چونکہ اس وقت دنیا کی کاوشوں میں، دنیا کی چیزوں میں مصروف ہیں تو وہ چیزوں کو اتنی زیادہ اہمیت دے نہیں سکتی یا دے رہی نہیں ہے جن کو وہ لیٹ ٹرم تک سمجھ پائیں۔ خیر، اب اس کے حوالے سے ہم لوگ ایک دو باتیں اور بھی آپ احباب کے ساتھ یہاں پہ شیئر کرتے چلیں۔ دیکھیں، کبھی بھی آپ اپنی زندگی میں کسی عورت کو جتنا مرضی سکون دے دیں، آپ اس عورت کے لیے جتنا مرضی بہتری کر لیں، جتنا مرضی آپ اس عورت کے حوالے سے اپنے آپ کو درست کر لیں، ٹھیک کر لیں، اس کے عین مطابق زندگی گزارنا شروع کر دیں، ایک وقت ایسا آتا ہے جب عورت آپ کے تمام احسانات کو بھول جاتی ہے، اور اس کے ان تمام احسانات کو بھولنے کی وجہ سے آپ کے کئی کام جو ہیں وہ بڑے مصیبت میں پڑ جاتے ہیں۔ تو کوشش اور ضرورت اس عمل کی کرنی چاہیے کہ انسان اگر کسی پر احسان کرے یا عورت کے ساتھ اس کی زندگی جیسی بھی گزر رہی اس کو لوگوں کے ساتھ شیئر نہ کرے۔ اصل بات یہ ہوتی ہے کہ آپ جب چیزیں کسی کے ساتھ شیئر کرتے ہیں نا تو چیزیں بکھرتے بکھرتے ایسے پوائنٹ پر پہنچ جاتی ہیں جہاں سے واپسی ممکن نہیں ہوتی۔ تو کبھی بھی کسی بھی لحظے یہ کوشش ہرگز نہ کیجئے کہ آپ عورت کے ساتھ مقابلہ کریں، کیونکہ اس نے ایک لمحے کے اندر آپ کی پوری زندگی کی کتنی کرائی گی، اور پنجابی میں کہتے ہیں پانی پھیر دیں، تو اس نے اس طرح پانی پھیر دینا اور بعد میں کچھ بھی نہیں بچنا۔ ہاں، وہ عورت جو آپ کے حقوق کو پورا کر رہی ہے، جو آپ کے ساتھ درست طریقے سے چل رہی ہے، جو آپ کے والدین کی خدمت کرتی ہے، آپ کی خدمت میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھتی، ایسی عورت کا احترام کرنا، اس کی خواہش کو ماننا، اس کی بات کو سننا، اس کی خواہشوں کا احترام کرنا، یہ ساری کی ساری چیزیں آپ پر فرض ہیں۔ اور اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، کیونکہ عورت ایسی ذات ہے جو اپنے گھر بار کو چھوڑ کر آپ کے پاس آتی ہے۔ سرکار مدینہ نے جب حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا آپ کی شادی کی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، تو آپ نے اس وقت باقاعدہ یہ نصیحت فرمائی، کہا کہ عورت ہے، نازک ہے، اور اس کو تم نے کبھی بھی ہارشلی ٹریٹ نہیں کر۔ تو اگر آپ عورت کو ٹریٹ کرنا دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ سرکار مدینہ کی زندگی دیکھیں، آپ امام علی کی زندگی دیکھیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ عورت کو ٹریٹ کیسے کیا جاتا ہے۔ اس کی ٹریٹ جو ہے، اس کی جو ٹریٹمنٹ اسلام نے اس کے اوپر باقاعدہ آپ کو سبق دے دیا، آپ کو ڈیٹیلز فراہم کر دی، آپ کو بتایا کہ عورت کیا ہے، ذات کیا ہے عورت کی، اور اس کو آپ نے کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے، کیسے ٹیکل کرنا۔ آج کا انسان سمجھ ہی نہیں پاتا چیزوں کی نوعیت۔ آپ کسی کے منہ سے دیکھ لیں، ہزار قسم کی باتیں نکلتی ہیں۔ اس وجہ سے ہے کہ عورت جب اپنے گھر جاتی ہے، یعنی کہ اپنے خاوند کے گھر جاتی ہے، تو اس کی بتائے ہوئے راستوں کے مطابق وہ کام ہی نہیں کرتی۔ جیسے مرد نے کہا ویسے وہ چلتی نہیں، اپنے مطابق چلتی ہے، تو ایسے تو نہیں ہوتا۔ سرکار نے فرمایا کہ اگر عورت بغیر کسی وجہ کے، کسی وجہ کے بغیر اگر اپنے شوہر کے ساتھ بستر پر نہیں جاتی، اگر اس کا شوہر اسے بلا رہا ہے، تو صبح تک فرشتے اس عورت پر لعنت کرتے رہتے ہیں۔ جب صحابہ سرکار کو کہنے لگا کہ سرکار مدینہ، کفار اپنے بتوں کو سجدے کرتے ہیں، ہم بھی چاہتے ہیں ہم آپ کو سجدہ کریں، ہم آپ سے بہت پیار کرتے ہیں، سرکار نے فرمایا کہ نہیں، سجدہ صرف اللہ کی ذات کو شبہ دیتا ہے۔ اگر خدائے بزرگ و برتر کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو عورت کو ہوتا کہ وہ اپنے مرد کو سجدہ کرے، کہ مرد کا اپنی عورت پر اتنا زیادہ حق ہے۔
یہ نہیں کہ میں صرف یہاں بتا رہا ہوں کہ صرف مرد کا ہی حق ہے، عورت کا بھی حق ہے، لیکن اگر وہ اسلامی اصولوں سے ڈیویٹ کرتی ہے تو پھر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ آپ دیکھ ہی سکتے ہیں آج کل کی، آپ کو ٹی وی شوز میں نظر آ جاتا ہے کہ طلاقیں، گھروں کا اجڑنا، معاشرتی بے راہ روی، یہ ساری دین سے دوری۔ اللہ پاک ہمیں اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور اپنے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی گزارنے کے توفیق عطا فرمائے۔